सब कुछ पता है। मैं पहले भी कहता रहा हूँ 2018 के इलेक्शन में जब हमसे आपके पास क्या दलील है, तो मैं कहता था कि दिन में जब सूरज चमक रहा है तो आप मुझसे पूछते हैं दिन कैसे साबित करो। यही सूरत हाल आज है। हज़रत मुस्लिम लीग का वो उम्मीदवार जो महमूद खान अचकज़ई के मुकाबले में दस्तबरदार हो चुका था और वो दस्तबरदारी की हालत में घर में सोया हुआ था, उसको कहा आप जीत गए हैं। पॉलिसी स्टेटमेंट के तौर पर प्लीज बताइएगा कि दो मॉडल जो इस वक्त सामने हैं। एक आया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मॉडल कि हम हुकूमती बेंचों पे बैठेंगे, इलेक्शन शबाशी को वोट देंगे, वजारतें वगैरह नहीं लेंगे। आपने कौन सा रास्ता इख्तियार किया? हमने ये रास्ता इख्तियार कर जो हमने बता दिया। हम कोई पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग किसी के ताबेदार नहीं है। हम अपना मौक़िफ़ आपको दे रहे हैं। ये हमारा मौक़िफ़ जो आज हमने आपको दिया। आप मेरी मेहरबानी सुने, मैंने जो बयान दिया है ये मरकज़ी मजलिस आमला का बयान है। फजल रहमान से बयान न लिया जाए, मुझसे बयान न लिया जाए, मुझसे वो बयान लिया जाए जो मैंने आज मजलिस आमला का दिया है। हमारी गल हो गई है, क्या आपको भी इस तरह की कोई आपसे बात की गई थी, इसलिए आपने घर में पूछा बंदों को दिए थे और आप हमने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि हम पार्लियामेंट में तहफ़्फ़ुज़ात के साथ जाएंगे जिसमें उन्होंने इलेक्शन को शफ़ाफ करार दिया है। जमीयत उलमाए इस्लाम की नज़र में पार्लियामेंट अपनी अहमियत खो बैठा है और जमहूरियत अपना मुकदमा हार रहा है। लगता है अब फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे। जमीयत उलमाए इस्लाम पार्लिमानी किरदार अदा करेगी, ताहम असम्बलियों में शिरकत तहफ़्फ़ुज़ात के साथ होगी। मरकज़ी मजलिस आमला ने जमीयत उलमाए इस्लाम की मरकज़ी मजलिस उमूमी को सिफारिश की है कि वो जमीयत की पार्लिमानी सियासत के बारे में फ़ैसला करे कि मुस्तकिल तौर पर पार्लिमानी सियासत से दस्तबरदार हो और अवामी जद्दोजहद के ज़रिए एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत से पाक माहौल में अवाम की हकीकी नुमाइंदगी की हामिल असम्बलियों के इंतखाब को मुमकिन बनाया जा सके। इस सिलसिले में चारों सूबाई मजालिस उमूमी के इजलास सूबों के मरकज़ी मकामात में बुलाए जाएंगे ताकि मरकज़ी आमला के फ़ैसलों के बारे में सूबों को भी एतमाद में लिया जा सके। जमीयत उलमाए इस्लाम को धांधली के ज़रिए शिकस्त से दोचार करने की मनसूबाबंदी इस्लाम दुश्मन आलमी क़ुव्वतों के दबाव से हुई है। हमारा जुर्म यह है कि हमने अफ़ग़ानिस्तान में अमारत इस्लामिया के इस्तेहकाम और पाकिस्तान अफ़ग़ानिस्तान के पुरअमन ताल्लुक़ात के हवाले से किरदार अदा किया है जो अमेरिका और मगरबी दुनिया के लिए काबिल कबूल नहीं है। हमारा जुर्म यह है कि जमीयत उलमाए इस्लाम ने इसराइल की रियासती दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ फ़लस्तीनियों और हमास के मौक़िफ़ की हिमायत की है, लेकिन जमीयत उलमाए इस्लाम एक नज़रियाती क़ुव्वत है। मुल्क के दाखिली निज़ाम और बैनुल-अक़वामी मसाइल पर किसी मसलहत या समझौते का शिकार नहीं होगी और वसी मुशावरत के बाद मुल्क में अपने अज़ीम तर मक़ासद के लिए तहरीक चलाएंगे। कारकुन अपनी तारीख़ को अपनी क़ुरबानियों से ताबिंदा रखने के अज़्म के साथ तहरीक में उतरने के लिए तैयार रहे। अगर एस्टेब्लिशमेंट समझती है
کہ الیکشن شفاف ہوئے ہیں تو پھر اس کا معنی یہ ہے کہ فوج کا 9 مئی کا بیانیہ دفن ہو چکا ہے اور پھر قوم نے جیسے کہیں غداروں کو مینڈیٹ دیا ہے۔ الیکشن کے نتائج اس بات کا بھی واضح اشارہ دے رہے ہیں کہ کامیاب یا شکست خوردہ امیدواروں سے بڑی بڑی رشوتیں لی گئی ہیں اور بعض کو تو پیسے کے بدلے میں پوری کی پوری اسمبلیاں عطا کی گئی ہیں۔ اسی لیے میں مسلم لیگ نواز شریف کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور ہم مل کر اپوزیشن میں بیٹھیں۔ ایک بات آپ نے جیسے کہا کہ ہم اس الیکشن کو مسترد کرتے ہیں تو اس کے بعد کیا جے یو آئی کے جو ارکان قومی اسمبلی ہے یا پھر صوبائی اسمبلی ہے کیا وہ پھر پارلیمنٹ کا بائیکاٹ کریں گے، حلف نہیں اٹھائیں گے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ کیا اگر مسلم نون کا جس سے آپ مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ افضل دیکھیے پہلے بھی آپ کو معلوم ہے اس سوال سے خام خواہ کر رہے ہیں، شوق ہے آپ کو، پہلے بھی آپ کو معلوم ہے ہم اسمبلی میں تو رہے لیکن باہر تحریک بھی چلتی رہی اور اپنے موقف بھی ہم دنیا کو دیتے رہے ہیں، تو اس میں کوئی تضاد نہیں ہے۔ اور مسلم لیگ جس امیدوں کے ساتھ میاں صاحب کو لے کر آئی تھی اور امید پاکستان کے نام سے ان کو جو ہجوم عطا کیا گیا ہے وہ بھی ذرا ان کو مطالعہ کرنا چاہیے۔ ایک منٹ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا روز اول سے کردار مشکوک رہا ہے اور اب بھی اسلام آباد میں الیکشن کمیشن ہمارے امیدواروں کی درخواستوں کو سماعت سے انکار کر رہا ہے اور نوٹس جاری کیے بغیر درخواستوں کو خارج کر رہا ہے۔ ہم 22 فروری کو یہاں اسلام آباد میں یہاں کی جنرل کونسل کے ساتھ میٹنگ کریں گے، 25 فروری کو ہم بلوچستان میں اپنی صوبائی جنرل کونسل کے ساتھ میٹنگ کریں گے، 27 کو ہم خیبر پختونخوا بشمول فاٹا کے پشاور میں جنرل کونسل سے میٹنگ کریں گے، 3 مارچ کو ہم کراچی میں صوبہ سندھ کی جنرل کونسل کے ساتھ میٹنگ کریں گے اور 5 مارچ کو ہم پنجاب کی مرکزی صوبائی مجلس عمومی کے ساتھ لاہور میں میٹنگ کریں گے۔ مولانا آپ نے جو جس تحفظات کا اظہار کیا ہے ایسے ہی تحفظات کا اظہار پاکستان تحریک انصاف نے کیا ہے، وہ بھی اپوزیشن میں جا رہے ہیں اور کل عمران خان نے جو 3 جماعتوں سے کہا ہے بات نہیں کرنی، ایم کیو ایم، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، اس میں آپ لوگوں کے لیے ایک اچھی ونڈو ملی ہے کہ آپ لوگ کیا عمران خان کے ساتھ مل کر اس حوالے سے اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے جو انہوں نے کہا ہے اپنے جو رؤوف حسن وغیرہ کو کہ آپ لوگوں سے بات کی جائے تو آپ بات کرنا پسند کریں گے؟ دیکھیے پی ٹی آئی کے ساتھ ہمارے اختلافات رہے ہیں، کوئی کسی سے پوشیدہ نہیں ہے، لیکن ایوان تو سب کا ہوتا ہے، ہمیں ان کے جسموں سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، ان کے دماغوں سے ذرا جھگڑا ہے، وہ ٹھیک ہو جائے گا، خدا کرے کہ ٹھیک ہو۔ بہت ساری دھاندلی ہوئی بہت سارے حلقوں میں اور آپ نے بلوچستان کا بھی حوالہ دیا اور الیکشن کمیشن آپ کے اپلیکیشنز کو انٹرٹین نہیں کر رہا، تو کچھ ایک تو حلقے بتائیں گے کہ کیا ان میں دھاندلی ہوئی اور کیا ہے، کیونکہ یہاں لوگوں کو تو نہیں پتا اس چیز کا؟ سب کچھ پتہ ہے، میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں 2018 کے الیکشن میں جب ہم سے آپ کے پاس کیا دلیل ہے تو میں کہتا ہوں کہ دن میں جب سورج چمک رہا ہے تو آپ مجھ سے پوچھتے ہیں دن کیسے ثابت کرو، یہی صورتحال آج ہے۔ حضرت مسلم لیگ کا وہ امیدوار جو محمود خان اچکزئی کے مقابلے میں دستبردار ہو چکا تھا اور وہ دستبرداری کی حالت میں گھر میں سویا ہوا تھا، اس کو کہا آپ جیت گئے ہیں۔ پالیسی اسٹیٹمنٹ کے طور پر پلیز بتائیے گا کہ 2 ماڈل جو اس وقت سامنے ہیں، ایک آیا پاکستان پیپلز پارٹی کا ماڈل کہ ہم 3 بینچوں پہ بیٹھیں گے، الیکشن شباز شریف کو ووٹ دیں گے، وزارتیں وغیرہ نہیں لیں گے، آپ نے کون سا راستہ اختیار کیا؟ ہم نے یہ راستہ اختیار کرنا جو ہم نے بتا دیا، ہم کوئی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ اور کسی کے تابع دار نہیں ہیں، ہم اپنا موقف آپ کو دے رہے ہیں، یہ ہمارا موقع جو آج ہم نے آپ کو دیا۔
آپ میری مہربانی سنیں, میں نے جو بیان دیا ہے یہ مرکزی مجلس عاملہ کا بیان ہے, فضل الرحمان سے بیان نہ لیا جائے, مجھ سے بیان نہ لیا جائے, مجھ سے وہ بیان لیا جائے جو میں نے آج مجلس عاملہ کا دیا ہے. ہماری کل ہو گئی ہے, کیا آپ کو بھی اس طرح کی کوئی ہے, آپ سے بات کی گئی تھی, اس لیے آپ نے گھر میں پیچھا بندوں کو دیے تھے, اور آپ کی ہم نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں تحفظات کے ساتھ جائیں گے, اپنی حیثیت میں جائیں گے, جو ہماری پارلیمانی حیثیت ہوگی اپنی آواز وہاں پر ہم بیان کریں گے. ہم کسی بھی پارٹی کے ساتھ کوئی اتحادی نہیں ہے. دیکھیں ایک منٹ بات باری باری کر لیں تو ٹھیک رہے گا. رک جائیں ایک منٹ, باری باری. پارلیمنٹ میں جاتے ہیں اور حکومتی اتحاد کا حصہ پہلے بھی رہے ہیں, آپ کے تعلقات بھی سب کے ساتھ ہیں, اگر پھر وہ آتے ہیں تو کیا آپ نظر ثانی کریں گے؟ نظر ثانی کی کوئی گنجائش جماعت نے نہیں رکھی ہے. مولانا صاحب یہ بتائیں, مولانا صاحب یہ فرمائیں کہ الیکشن کے دوران آپ بار بار مطالبات بھی کرتے رہے, الیکشن حالات سازگار نہیں ہے, اس وقت یہ جو جماعتیں آپ کی اتحادی تھیں انہوں نے آپ کا ساتھ نہیں دیا, کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے خلاف اس وقت سے سازش چل رہی ہے کہ آپ ان الیکشن میں آپ کو ہرایا گیا؟ بھائی میں پارٹیوں کے حوالے سے ماضی میں نہیں جانا چاہتا, پھر وہ بہت بڑی بحث ہے اس حوالے سے, لیکن جو میں نے کہا ہم پہ وہ گزری ہیں, صرف کہا نہیں ہم پہ گزری ہیں. ہمیں جو میسج ملتے رہے سرکار کی طرف سے بھی, ایجنسیوں کی طرف سے بھی, اور جو مسلح گروپ ہے ان کی طرف سے بھی, ہم علاقوں میں نہیں جا سکتے تھے, اور جہاں پر ان کا ہولڈ تھا وہاں پولنگ اسٹیشنوں سے پولیس کو اٹھا لیا گیا, 4-5 دیہاتوں سے پولیس کو اٹھایا گیا, 3 روز تک یرغمال رکھا گیا, وہاں الیکشن میں کوئی بندہ نہیں آ سکا. دھمکیاں یہ تھی کہ جمعیت کے آدمیوں کو ہم قتل کریں گے اگر وہ آئے پولنگ اسٹیشنوں کے اوپر یا ہم نے ان کا جھنڈا دیکھا. تو اس قسم کے حالات میں ہم نے الیکشن میں حصہ لیا ہے, اور انہوں نے کوئی بات ہماری نہیں سنی, سو آج ہم بھی ان کی کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں. ایک باری باری بات کر لینا یار. یہ ذرا چھوڑیں, یہ ذرا ہم پہ چھوڑیں, یہ ذرا ہم پہ چھوڑیں, یہ ذرا ہم پہ چھوڑیں. جی الیکشن تو طے شدہ ہیں, نتائج طے شدہ ہیں, آپ کے تحفظات بھی ہیں, تو آپ نے کہا, اور پھر یہ حکومت بھی طے شدہ ہے, بن چکی ہے, ہوں گے, کیا جے یو آئی جس طرح آپ نے فرمایا کہ اب فیصلے میدان میں ایسا لگتا ہے ہوں گے, کیا آپ میدان میں آئیں گے اب جو حکومت قائم ہوگی؟ بالکل آئیں گے انشاءاللہ. ہم نے کچھ اور تیور کے ساتھ, ہم نے ذرا کچھ اور تیور کے ساتھ فیصلے کیے ہیں. آپ نارمل سوالات کر رہے ہیں. طارق صاحب ابھی ہم نے کوئی اور بات نہیں کی. میں نے آپ سے کہا کہ میں نے اپنی مجلس عاملہ کے فیصلے سنائے ہیں, میں ابھی کوئی بیان دوسرا نہیں دے رہا آپ کو. طارق کی بات, آپ کے بلوچستان میں اچھی خاصی سیٹیں آئی ہیں, تو آپ وہاں تو فارمیشن کریں گے حکومت کی, یا وہاں بھی اپوزیشن میں بیٹھیں؟ میں جاؤں گا بلوچستان, وہاں پر میں نے آپ سے کہا کہ ہم وہاں جائیں گے, وہاں پر اپنے لوگوں سے نہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے ہمارے پاس. ہماری جماعت نے کوئی حکومت سازی کی اجازت ابھی تک نہیں دی. بات کریں گے ان کے ساتھ, ان کو جماعتی موقف سے آگاہ کریں گے. وہ خاتون ایک ہے, اس بات آپ نے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ آپ افغانستان میں اسلامی امارات کا جو ہے وہ استحکام چاہتے ہیں, یہ آپ کا تصور ہے. آپ نے ایک بڑا اچھا دورہ بھی کیا, تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ دورہ صحیح ثابت نہیں ہوا, یا وہی آپ کے اگینسٹ چلا گیا؟ تبصرے یہی آ رہے ہیں کہ وہ ہمارے خلاف گیا ہے, بین الاقوامی طور پر اس کو جرم قرار دیا گیا ہے. صاحب یہ فرمائیں کہ ماضی میں 85 پارٹی نے بائیکاٹ کیا تھا, پیپلز پارٹی آج بھی کہتی ہے کہ وہ ہماری غلطی تھی کیونکہ ایک نئی سیاسی فورس سے ابھر کر آئی گئی. آپ ابھی بائیکاٹ کر رہے ہیں, فرض کریں اسمبلیاں چھوڑ رہے ہیں, تو آپ نہیں سمجھتے آپ کی جگہ پہ جیوا کی جگہ پہ کوئی اور؟ ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کہی کہ ہم اسمبلیاں چھوڑ رہے ہیں. آپ نے کہا اپوزیشن میں دعوت دے رہے ہیں شہباز شریف کو. اپوزیشن میں اسمبلی کے اندر نا, سوال پورا کرنے تھے. اپوزیشن اسمبلی کے اندر کی بات کر رہا ہوں, وہ اسمبلی کے اندر کی بات کر رہا ہوں نا, باہر کی بات تو نہیں کر رہا ہوں. مولانا شہباز شریف کو ووٹ دیں گے یا نہیں؟ جی شہباز شریف کو ووٹ دیں گے؟ ہم حکومت کے اتحادی نہیں ہیں. یہاں بات کریں, آپ فرمائیں, آپ فرمائیں. جی سوال بھلا دیا آپ سے. اور آپ کا جو ایک اصولی موقف رہا اسٹیبلشمنٹ
सियासत के किरदार के हवाले से वो भी सबके सामने है। हमने इलेक्शन के नतीजे में देखा कि मुस्लिम लीग का जो सियासी बालादस्ती की बात करता था उसको भी इलेक्शन में काट दिया गया और उसके जो लीडर जो मर्जी लीडर जो जिनसे तवक्को होती थी कि ये सिविलियन बालादस्ती का मुकदमा हमारा लड़ेंगे वो भी दस्तबरदार हो गए पार्लिमानी सियासत से कर। तो अब जो पाकिस्तान के जमहूर परस्त हैं जो सियासी उनको तो इस बात का अफसोस है, लेकिन आप एक ऐसे मत में अवामी तहरीक चलाने की बात कर रहे हैं जब आपके लिए पब्लिक में जाना जो है वो जान को थैली में लेके जाने के मुकाबले है, और दूसरी तरफ आपकी जो मीडिया टीम है जिससे प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए अगर पूछें तो 2-2 दिन जवाब नहीं दे रहे, तो आप अवामी तहरीक इस मीडिया टीम के साथ कैसे चलाएंगे? इसके हम इस्लाह कर लेंगे। ये शिकायत आप शिकायत कर रहे हैं। चलो मैं एक गुजारिश करना चाहता हूँ आपसे। देखिए, हमने कोई तारीख नहीं दी, हमने कुछ सिफारिशात की हैं अपनी जनरल कौंसिल से। उनका जब इजलास होगा और उससे पहले हम सूबों के जो जनरल कौंसिल हैं उनको एतमाद में लेने के लिए जा रहे हैं। ये तो फिर तरीक़ाकार, उसकी तरतीब, उसका शेड्यूल जब सारा आएगा तो पहले भी यकदम तो हम नहीं आए मैदान में, हमने तो कुछ तो तैयारी की उसके लिए, नज़म बनाया। सो अब भी हम ज़ाहिर है कि आंखें बंद करके, मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि अपनी जमात की वसी मुशावरत के बाद, तो जब हमने एक दफ़ा आपको वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि हम अपनी जमात के मुशावरत के साथ अगली तहरीक का शेड्यूल और तरीक़ाकार अनाउंस करेंगे, लेकिन मौक़िफ़ हमारा इस असम्बलियों के बारे में, इसके इंतखाबी नताइज के बारे में वाज़ेह तौर पर आ गया है, उसमें कोई इबाम नहीं है। और जब उनसे सवाल किया गया कि मरवत साहब बताएं आपने ये ट्वीट किया, तो उन्होंने आपको इल्ज़ाम आप पर जो है वो लगाया कि मौलाना साहब इस ट्वीट के जिम्मेदार हैं, क्या कहेंगे इस पर? इसके तो मैं ऐसा मुझे मजबूर कर रहा है जैसे मैं किसी आपकी बात का जवाब दे दूँ। जिस तरह मैं किसी आपके जवाब का ख़ुद को मुनासिब नहीं समझता, आपके बराबर उसको समझता हूँ, उसके बराबर बयान करना। वो एस्टैब्लिशमेंट की वजह से, मुखालफत की वजह से है, तो आप क्या समझते हैं जो आपके साबका इत्तेहादी थे उनकी फतह एस्टैब्लिशमेंट के साथ दोस्ती की वजह से? मैं किसी भी तबसरा नहीं कर रहा, मैं इलेक्शन की मजमूई फैसले की बात कर रहा हूँ। कोई समझता है कि धांधली हुई है तो जिस तरह पहले साथ आए थे आ जाएं, कोई समझता है नहीं हुई, बैठे रहें, अय्याशी करें, हमने अपना फर्ज अदा करना है। आपने इलेक्शन की धांधली की बात की, आप देख खान से हार गए, बलूचिस्तान से आप जीत गए, तो क्या वहाँ पे इलेक्शन शफाफ हुई? और क्या मेरा सवाल सुनिए प्लीज, क्या एहतिजाजन वो सीट मेरी गुफ्तगू एक सीट या 2 सीटों के हवाले से नहीं है। मैंने मजमूई तौर पर मुल्क के इंतखाबात की बात की है। मैं उसी लेवल पर आपके सवाल का जवाब दूंगा। किसी एक नशिस्त पर मैं क्या बातें करूँगा? बलूचिस्तान में एक MNA और एक MPA अफगानी है जो वहाँ से उनको मुंतखब किया गया, इस पर क्या कहेंगे? ये भी है, और हमारे पेशावर में 4-5वें नंबर का एक खालिस अफगानी बाशिंदा, उसका नेशनल, उसको जितवा दिया गया। मौलाना साहब, आपकी जमात कह रही है कि धांधली हुई है, PTI वाले कह रहे हैं धांधली हुई है, क्या कि PTI और आप मिल के इस जद्दोजहद मुश्तरका चलेंगे? अगर हम कहते हैं कि अल्लाह एक है और वो भी कहते हैं अल्लाह एक है, तो फिर इकट्ठे चलेंगे। एस्टेब्लिशमेंट सियासत से दस्तबरदार हो जाए, हमारे सर आंखों पे, हमारे सर का ताज। सियासत करेंगे तो जवाब सियासत से देंगे। बस करें जी, बस आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलाहिज़ा के सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, जिसमें जानिब से उनका फैसला सामने आया है कि हम किसी जमात के साथ बेइत्तेहाद नहीं करेंगे, हम पार्लियामेंट में अपनी हैसियत से ही शिरकत करेंगे। मरकजी मजलिस आमला ने 8 फरवरी का इंतखाबी नताइज को मुस्तरद कर दिया है। JUI को धांधली के जरिए शिकस्त दी गई।